لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله مولانا العظيم. برامران گرامی قدر علماء کرام، اللہ تعالیٰ کا احسان، اس کا کرم، اس کا فضل ہے، اس نے مجھے اور آپ کو دینی اس مذاکرے میں جڑنے کی توفیق عطا فرمائی. دین کے نسبت سے آپس میں تبادلہ خیال کرنے کی، ایک دوسرے کو تلقین کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ نے ایمان کے اوپر جو وعدے کیے ہیں، اعمال صالحہ کے اوپر جو وعدے کیے ہیں، وہ کسی اور چیز پر نہیں ہیں. مختصر لفظوں میں یہ دنیا بھی ایمان کے وعدے پر ہے اور وہ دنیا بھی ایمان ہی کے ساتھ ہے. اس کائنات کو تب تک اللہ نے زندہ رکھنا ہے جب تک اس میں ایمان والے رہیں گے، اللہ کا ذکر کرنے والے رہیں گے، اللہ اللہ کہنے والے رہیں گے، تو گویا اس پوری دنیا کی قیمت ایمان ہی ہے. ایمان ہے تو کائنات ہے، ایمان نہیں ہے تو کائنات نہیں ہے. حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد، لا تقوم الساعة الا على الاشرار، قیامت نہیں قائم ہوگی مگر بدترین خلائق کے اوپر قائم ہوگی. ایمان ہے تو انسان کائنات میں سب سے بلند مقام پر ہے، ساری کائنات کا امام ہے، ساری کائنات میں اشرف المخلوقات ہے. ایمان نہیں ہے تو کائنات میں سب سے بدتر ہے، اس دنیا میں بھی بدتر ہے، اس دنیا میں بھی بدتر ہے. جن لوگوں کو ایمان نصیب ہے، قرآن پاک نے کہا اولئکہم خیر البریہ، یہ ساری کائنات میں اچھے لوگ ہیں. جن کے پاس ایمان نہیں ہے ان کے لیے فرمایا اولئکہم شر البریہ، یہ کائنات میں سب سے برے ہیں. سب سے برے کا مطلب جتنی زندہ چیزیں آپ کے تصور میں ہیں، جن کو آپ خراب سمجھتے ہیں، گندے سمجھتے ہیں، ان سب سے گندے یہ لوگ ہیں. پھر اور وضاحت کے ساتھ سمجھانے کے لیے فرمایا اولئک کالانعام بل ہم اضل، جن کے پاس ایمان ہے وہ انسان ہیں، اور جن کے پاس ایمان نہیں ہے وہ سب کے سب حیوان ہے. یہ بالکل صاف ارشاد ہے، لگی لپٹی بات قرآن نہیں کرتا ہے. اور یہ بات ایمان والا کہے تو لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید جذبات میں کہہ رہا ہے. ہم نے بہت سارے غیر ایمان والوں کی تحریر پڑھی، ان کے بیانات سنے، کہ قرآن پاک نے جو بات وضاحت سے کہی اور صاف صاف لفظوں میں کہی، اس کا جتنا فائدہ ہوا، اگر وہ اس طرح صاف نہ کہتا اس کا اتنا فائدہ نہیں تھا. یعنی الفاظ بدل کر یہ احسان ہے قرآن کا کہ قرآن نے وضاحت کر دی. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، الگ الگ راستے ہیں، لکم دینکم ولی دین، تمہارا الگ راستہ ہے، وہ جہنم میں جانے والا راستہ ہے. ایمان والوں کا الگ راستہ ہے، یہ جنت میں جانے والوں کا راستہ ہے. قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون،
بہت پڑھے لکھے دس دس سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی کرنے والے دنیا کے بہت بڑے بڑے تھنک ٹینک ان سب کو کہا کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ ہم اس اکیلے رب کو چھوڑ کر کسی اور کے در کے آگے جھک جائیں تو تم سے بڑا کوئی جاہل نہیں ہے۔ قُلَ فَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِّي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ، اور جاہلو کیا تم یہ چاہتے ہو کہ میں اسے ایک مالک کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کروں، کسی اور کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھ لوں؟ اگر تمہاری یہی سوچ ہے تو تم سے بڑا کوئی جاہل نہیں، پھر تم اولئک کل انعام نہیں حمر مستنفرا فرت من قسورا، پھر تم وہ گدھے ہو جو شیر سے ڈر کر کے بھاگتے ہیں، اور گدھے بھی تم جنگلی گدھے ہو، انسان تم کہاں ہو؟ تم انسانیت کے نام پر دھبے ہو۔ تو اگر ایمان ہے تو اس دنیا میں بھی انسان ہے اور سب سے قیمتی چیز ہے، اور پوری کائنات تب تک رہے گی۔ کل یجری الی اجل مسمی، یہ سب کے سب دوڑ رہے ہیں ایک مدت کو پوری کرنے کے لیے۔ وہ مدت کیا ہے؟ وہ مدت وہی ہے کہ جب تک ایمان والا ہے اس دنیا کے اندر، ایمان کی محنت ہے اس دنیا کے اندر، اللہ کی کبریائی ہے اس دنیا کے اندر۔ تم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر، جب تک اس کا ذکر ہے، اللہ اللہ ہے، اللہ کی کبریائی ہے، تو یہ کائنات ہے۔ اور اگر اس کی کبریائی بیان کرنے والا، اس کی بڑائی بیان کرنے والا کوئی بھی نہ رہے، تو پھر اللہ کو اس کائنات کی ضرورت بھی نہیں ہے، پھر اس کائنات کو ختم کر دیا جائے گا۔ اذا الشمس کورت، جب سورج کو لپیٹا جائے گا۔ انسان کب لپیٹتا ہے؟ جب اس کا کام تمام ہو جائے۔ یہ پنڈال ہے، بہت محنت کے ساتھ کھینچ کھینچ کر اس کو لگایا گیا ہے، جب یہ کام تمام ہوگا، جلسہ ختم ہو جائے گا، اس کو لپیٹا جائے گا۔ اذا الشمس کورت، جب سورج کو لپیٹا جائے گا، یعنی اس کا کام تمام ہوا، لپیٹو، کلوز کرو، آپ معاملہ ختم۔ اذا الشمس کورت، واذا النجوم انکدرت، واذا الجبال سیرت، واذا العشار عطلت، جب یہ سب کچھ ہوگا، یعنی ایمان والے نہیں رہیں گے، پھر یہ سب کائنات ختم ہو جائے گی۔ اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت، إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت۔ اور ایک دوسرے مقام پر فرمایا لأي يوم أجلت، یہ دیر کیوں ہو رہی ہے، ابھی کیوں نہیں یہ کام ہو رہا ہے؟ لیوم الفصل، ابھی فیصلے کا دن نہیں آیا، جب فیصلے کا دن آئے گا تب اس نظام کو کلوز کر دیا جائے گا۔ پھر ایک مرتبہ اس حقیقت کو سمجھیں، ایمان وہ قیمتی دولت ہے، یہ ساری کائنات مل کر کے ایک ایمان والے کی قیمت نہیں بن سکتی ہے، اس لیے کہ ایمان والا جب تک ایک بھی ہے تو اس کے صدقے میں یہ کائنات موجود ہے۔ مکہ کے مشرکین نے کسی دور میں ایک تصور پیش کیا، آج بھی بہت لوگ پیش کرتے ہیں، کہ جو مذہبی لوگ ہیں، دینی لوگ ہیں، تو ان کو کپڑے پہننے کی ضرورت نہیں ہے، تو ننگے ہو کر وہ طواف کرنے لگے۔ قرآن پاک نے اس کا جواب دیا، قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ، ان سے پوچھو یہ اللہ کی نعمت لباس، یہ زینت کس نے تم پر حرام کیا ہے؟ کس نے کہا یہ تم پر حرام؟ قل ہی للذین خالصۃ یوم القیامہ، سنو قیامت کے دن تو یہ صرف ایمان والوں کو ہی ملے گا، اور دنیا میں ایمان والوں کے صدقے میں مل رہا ہے دوسروں کو۔ اس کائنات کی بہاریں ایک ایمان والے کے صدقے میں، اس کائنات کی رونقیں ایمان والوں کے صدقے میں، اس کائنات میں تاج اور تخت کسی کو ملا ہے، مال و دولت کسی کو ملا ہے، دنیا کی چیزیں نعمتیں کسی کو ملی ہیں، وہ ایمان والے کے صدقے میں ہیں۔ اس لیے کہ ایمان والا موجود ہے تو دنیا موجود ہے، جب ایمان والا موجود ہے تو دنیا موجود ہے، تو پھر تمہارا
تاج اور تخت بھی موجود ہے. ایمان والا نہیں رہے گا پھر تم بھی نہیں رہو گے, پھر کائنات ہی نہیں رہے گی, پھر کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. اور وضاحت کے ساتھ فرمایا اللہ تعالیٰ تمہاری ایک ایک بات پر پکڑ نہیں کرتا ہے, اگر پکڑنا چاہے وہ اور گناہوں کے اوپر گرفت کرنا چاہے تو ما ترک علی ظہرہ من دابا, پھر زمین کے اوپر کوئی زندہ چیز باقی نہیں رہے گی. اب اس حقیقت کو سمجھیں, گناہ انسان نے کیا, فرمایا انسان کے گناہوں پر اگر اس کی فوراً گرفت ہونے لگے تو کائنات میں زمین کی پشت پر کوئی زندہ چیز نہیں رہے گی. گناہ انسان نے کیے, زندہ چیزیں کیوں ختم ہو گئیں؟ اس لیے کہ یہ ساری چیزیں تو انسان کے لیے, یہ چیزیں خامخواہ تھوڑی, ان کا کوئی مقصد نہیں ہے, یہ سب انسان کے گرد گھوم رہی ہیں. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, وہ تمہارا رب ہے جس نے زمین کی ساری چیزیں تمہارے لیے پیدا کی. یہ تو دنیا میں شاید کچھ سمجھ میں آئی ہمارے بعد, ایمان کی قیمت ہے. اور مر کر کے آپ نے وہ مشہور حدیث سنی کہ کمزور سے کمزور ایمان والے کو بھی اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت مل رہی ہے. کتنی بڑی قیمت ہے, جب اتنی بڑی قیمت ہو کسی چیز کی تو پھر جس ایمان کی بنیاد پر دنیا قائم, جس ایمان کی بنیاد پر آخرت کا فیصلہ, جس ایمان کی بنیاد پر ذلت اور عزت کا فیصلہ, یوم تبلی السرائر, آج راز اوٹ ہونے کا دن ہے, اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ خافضۃ الرافعہ, حقیقت سامنے آئی, آج کچھ کو پست کرنے کا دن ہے, اب کچھ کو بلند کرنے کا دن ہے. ایمان کی بنیاد پر بلندی ملے گی, جس کو ایمان نہیں ملا وہ جہنم کے گھڑوں میں گریں گے, وہ پست ہوں گے. ایمان والوں کی جو مذاق اڑاتے تھے, ایمان والوں سے کہا جائے گا اب وہ دیکھو ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, هل سبب الكفار ما كانوا يفعلون, اب بتاؤ کہ ان کو بدلہ مل گیا جو یہ کام کر رہے تھے, ان کو سزا مل گئی. تو جب ایمان اتنی قیمتی چیز ہے, دنیا اس کی وجہ سے, آخرت اس کی وجہ سے, تو میرے بھائیوں اس ایمان کی بنیاد پر پھر امتحان بھی ہوں گے. ایرے غیرے نتھو خیرے سارے کے سارے چل پڑے کہ ہم بڑے پکے مسلمان, پکے مومن, میں کیوں پکا, کہتے میرا باپ بھی مسلمان, میرا دادا بھی مسلمان, میرا پردادا بھی مسلمان, تو میں کیوں نہیں ہوں مسلمان؟ فرمایا نہیں ایسے نہیں, فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونَ, شاید کشمیر میں کوئی ایسا بندہ ہو جس کو یہ یاد نہ ہو, یہ احسان ہے خطبہ کا. لیکن یہ ان کی تھوڑی سی زیادتی بھی ہے کہ وہ اتنا ہی سناتے آگے نہیں سناتے, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا, میرا شکر ادا کرو نہ شکری نہ کرو, مگر آگے کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, ایمان والو جب تم مشکلوں میں گھر جاؤ, جب پریشانیاں تم کو جکڑ لیں, جب حالات تم کو گھیر لیں, استعینوا بالصبر والصلاۃ, تو اس وقت میں نماز کے ذریعے سے اور صبر کے ذریعے سے مدد حاصل کرو. اے خدا تجھے یاد کر رہے تھے تو تجھے یاد کیا تو مصیبتیں کہاں سے آ گئیں؟ یہ مصیبتوں پر صبر کرو اور مدد نماز سے مدد حاصل کرو, ہم نے تجھے یاد کیا, تو نے ہمیں یاد کیا, بیڑا پار ہوا. فرمایا بیڑا تو بے شک پار ہوگا مگر اتنا جلدی نہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, ہم ضرور آزمائیں گے, ضرور بالضرور آزمائیں گے, اور پہلے بھی آزمائے گئے اور قیامت تک بھی آزمائش ہوتی رہے گی, قیامت تک آزمائش ہوگی. اس آزمائش سے ہی پتا چلے گا پکا کون ہے, کچا کون ہے, کھرا کون ہے, کھوٹا کون ہے. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. دنیا میں ظاہر کرے گا کیسے, جو پکے ہوں گے وہ مصیبتوں سے اور پک جائیں گے, وہ مصیبتوں کے سامنے نکھر جائیں گے. الف لام میم, احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, کیا سمجھتے ہیں لوگ کہ خالی کلمہ پڑھ
پڑھیں گے آمنا کہیں گے اور ایمان کا ان کا امتحان نہیں ہوگا ایمان کا امتحان ہوگا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ ان کو فتنوں میں مبتلا نہیں کیا جائے گا ان کو آزمائشوں میں مبتلا نہیں کیا جائے گا ضرور کیا جائے گا وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ ہم نے تم سے پہلے لوگوں کو آزمائشوں میں مبتلا کیا تھا کس لیے فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا تاکہ اللہ تعالیٰ ظاہر کرے سچے کون ہیں وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اور تاکہ ظاہر کرے کہ جھوٹے کون ہیں جو سچے ہوتے ہیں ان کو اللہ کے راستے میں اللہ کے دین پر چلتے ہوئے اللہ کے دین کے لیے جتنی مصیبتیں آتی ہیں ان مصیبتوں میں وہ مزہ آتا ہے جو راحتوں میں کبھی آ ہی نہیں سکتا ہے ایسی کلفتوں پہ قربان ہزار رحمتیں ایسی مصیبتوں کے اوپر آسانیوں کو قربان کر دو یہ عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے دیکھ لیجئے ایمان قبول کیا مکہ کے بڑے کافر کی پناہ لے لی اور کوئی ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے چھیڑ نہیں سکتا ہے مکہ کی گلیوں سے گزر رہے تھے ایک گلی میں دیکھا بلال حبشی کو گھسیٹا جا رہا ہے دوسری میں دیکھا حضرت سمیہ کو مارا جا رہا ہے عمار بن یاسر کو مارا جا رہا ہے کسی کو دیکھا اس کو بوری میں بند کر کے اوپر سے دھوئے دیے جا رہے ہیں کسی کو کسی مصیبت میں کسی کو کسی آزمائش میں دیکھا اپنے آپ کو طنز کرنے لگے کہ تو کتنا بے وقوف آدمی ہے تو ایک کافر کی پناہ لے کے کنارے پر بیٹھا ہوا ہے اور یہ دیکھ تیرے ساتھی کیسے کیسے مزے لوٹ رہے ہیں مزے لوٹ رہے ہیں واپس گئے امیہ ابن خلف سے کہا کہ تم پناہ دینے میں بہت اچھا آدمی ہے تیری پناہ میں مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوئی لیکن میں آج تیری پناہ واپس کرنا چاہتا ہوں اس نے کہا کہ کیا میری قوم میں سے کسی نے آپ کو کوئی تکلیف پہنچائی ہے انہوں نے فرمایا بالکل کوئی تکلیف نہیں پہنچائی مگر آج مجھے کچھ کنارے پر بیٹھ کر اچھا نہیں لگ رہا ہے مجھے بھی اس بھنور میں چھلانگ مارنے کا دل کر رہا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِذَا أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِذَا أَصَابَهُ فِتْنَةٌ انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين کچھ لوگ کنارے پر بیٹھتے ہیں تمار بھی لیتے ہیں پانی کی ٹھنڈک بھی حاصل کرتے ہیں مگر بیچ میں نہیں کودتے پھر کیا ہوتا ہے اگر خیر اچھے حالات رہتے ہیں کہ دین بڑا اچھا ہے دیکھو دکان بھی چلی کاروبار بھی چلا مزہ بھی بڑا آیا خم خم انہیں ڈرا رہے تھے کہ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا یہ تو عشقہ امتحان ہے قدم رکھنا میں نے کتنے دن سے قدم رکھا ہوا ہے مجھے تو کوئی پریشانی نہیں آئی کنارے پر بیٹھا ہوا وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ اور اگر کوئی آزمائش آئی ذرا جھٹکے لگے ایمان کی بنیاد پر انقلب علی وجہہ تو وہاں سے اسی طرح کنارے سے پلٹ گیا خسر الدنیا والآخرہ اس کی دنیا بھی برباد اس کی آخرت بھی برباد اس کو کہا کہ نہیں آج مجھے بھی گرداب میں آج مجھے بھی بھنور میں چھلانگ مارنے کو دل چاہ رہا ہے اس نے کہا کہ پھر اس کا فیصلہ ایسے نہیں ہوگا پھر حرم میں چلو وہاں جا کر کے فیصلہ کریں گے حرم میں مشرکین بیٹھے ہوئے ان کے سردار بیٹھے ان کے سامنے کہا امیہ نے کہ یہ میری پناہ میں تھے اب کہتے ہیں کہ میں پناہ واپس کرنا چاہتا ہوں آپ لوگ ان سے پوچھ لو انہوں نے کہا کہ بل بے شک یہ بہت اچھا آدمی ہے اور اس نے پناہ دینے کا حق ادا کیا ہے مگر میں خود ہی اس کی پناہ واپس کر رہا ہوں اس لیے کہ اللہ کے سوا کسی کی پناہ میں نہیں رہنا چاہتا ہوں اللہ کے سوا کسی کی پناہ میں نہیں رہنا چاہتا ہوں لوگوں نے کہا بہت اچھا آگے بڑھے ایک مجمع لگا ہوا تھا لبید بہت مشہور شاعر تھا وہ اپنی نظم سنا رہا تھا اور لوگ اس کو واہ واہ کر رہے تھے سب واہ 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 اس نے اچانک ایک شعر پڑھا عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مَا خَلَى اللَّهُ بَاطِلُ سن اللہ کے سوا سب چیزیں ناپید ہیں سب چیزیں فنا ہونے والی ہیں کوئی باقی رہنے والی چیز نہیں ہے عربوں میں اللہ کا تصور تھا اللہ کو ایک بھی مانتے تھے لیکن کچھ سفارشیوں کا خیال تصور کر کے
وہ دوسروں کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے تھے ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا اس نے یہ شعر پڑھا بہت اچھی بات سب نے کہا بے شک انہوں نے بھی کہا بے شک اس نے دوسرا شعر پڑھا اس نے کہا الا كل نعيم سنو جتنی بھی نعمتیں ہیں یہ سب کی سب زائل ہو ختم ہو جانے والی ہیں کوئی نعمت بھی باقی رہنے والی نہیں انہوں نے کہا جھوٹ بولتا ہے جنت کی نعمتیں ہمیشہ رہیں گی جنتی بھی خالدین فیہا ابدا ہمیشہ اس میں رہیں گے اور جنت کی نعمتیں بھی غیر ممنوع ان کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا ان کا سلسلہ کبھی کٹے گا نہیں ان پر کبھی خزان ہی آئے گی بہار ہی بہار رہے گی ہمیشہ وہاں کی نعمتیں تر و تازہ رہیں گی نہ ان میں کوئی باسی پن آئے گا نہ ان میں کوئی پرانا پن آئے گا نہ ان کا موسم ختم ہوگا وہاں کی نعمتیں ہمیشہ رہیں گی شاعر کو غصہ آیا اس نے کہا یہ کون آدمی ہے جو مجھے ٹوکتا ہے بیچ میں تو ایک بے وقوف کھڑا ہوا اس نے کہا کہ جی یہ ہماری برادری کے لوگ ہیں کچھ پاگل لوگ ہیں باپ دادا کا دین چھوڑ دیا ہے اور انہوں نے ایک نئی پارٹی کھڑی کر لی ہے اور جان بوجھ کر زبردستی پنگا لیتے رہتے ہیں آ بیل کو مجھے مار دیکھو یہ زبردستی کیا کر رہا ہے بات بڑھ گئی ایک آدمی نے ان کو مکہ مار دیا آنکھ کے اوپر تو آنکھ پوری کی پوری نیلی ہو گئی تب تک ادھر سے امیہ بھی آ گیا امیہ نے کہا کہ دیکھو میں نے کیا کہا تھا کہ میری پناہ واپس مت دو ابھی بھی وقت ہے دیکھو یہ آنکھ کا کیا حال کیا ہے کہا آج آنکھ نے مکہ کھا کر کے جو مزہ حاصل کیا آج تک کوئی چیز کھا کے نصیب ہی نہیں ہوا ایسا مزہ آیا ایسا مزہ آیا میری تو دوسری آنکھ بھی ایسی مار کے لیے تڑپ رہی ہے جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ فرمایا جو ان مصیبتوں میں پک کر تیار ہوتے ہیں اور یہ 1400 سالہ ہماری تاریخ ہے اور اس سے پہلے ایمان والوں کی تاریخ ہے اور قرآن پاک نے اس کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے آپ سب جانتے ہیں صرف ہم نے کیونکہ سبق کا مذاکرہ کرنا ہے یہ دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں فرعون آیا اور کمزور لوگوں کو اللہ نے ایمان نصیب کیا جادوگروں کو ابھی تھوڑی دیر پہلے کافر تھے اب ایمان نصیب ہوا فرعون ہڑبڑا گیا اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا میں کہوں کیا کہتے ہیں اچھا اگر تم نے مسلمان ہی بننا تھا تو کم سے کم مجھ سے پوچھ تو لیا ہوتا تم نے مجھ سے پوچھا بھی نہیں وَلَأُسَلِّبَنَّكُمْ میں تمہیں سولی دوں گا وَلَأُسَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ میں کھجور کے تنوں میں تمہیں سولی دوں گا وَلَأُقَتِّلَنَّكُمْ تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کروں گا میں تمہارے مخالف جانب سے ہاتھ اور پاؤں کاٹوں گا یعنی پہلے ہاتھ پاؤں کاٹوں گا پھر تمہیں سولی پر بھی لٹکاؤں گا پھر تمہارے ٹکڑے بھی کروں گا وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى پھر تمہیں پتا چلے گا کہ تم نے کس خدا کے ڈر سے کلمہ اس کے عذاب سے ڈر کر کے کلمہ پڑھا ہے میرا عذاب زیادہ سخت ہے یا خدا کا عذاب زیادہ سخت ہے ابھی سجدہ کیا کلمہ پڑھا ابھی تربیت نہیں ہوئی کوئی زیادہ لمبا چوڑا وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نہیں گزارا مگر جب ایمان کی حقیقت دل میں اترتی ہے ایمان کا نور دل کے اندر اترتا ہے ایمان کی اصل روشنی دل کے اندر آتی ہے تو اس ایمان کا تقاضا ہی یہی ہے کہ ایمان والا وہی کہے جو جادوگروں نے کہا انہوں نے کیا کہا تھا لا ذیرا جا جا فذهب جا جا جو تو کر سکتا ہے فقضی ما انت قاض انما تقضی هذه الحیاه الدنیا کر جو کر سکتا ہے تو جو بھی کرے گا اس دنیا میں تو کرے گا لا ذیرا ہم تجھ سے نہیں ڈرتے کوئی پرواہ نہیں ہے تو کیا کمال کرے گا ٹکڑے کروں گا سلی لٹکاؤں گا مار دوں گا نا ہم اس عذاب سے ڈرتے ہیں جو لا يموت فيها ولا يحيا جس میں نہ زندگی ہے نہ موت بھی نہیں ہے یاتیہ الموت من کل مکان وما هو بمیت ہر طرف سے موت آتی ہے مگر موت آتی نہیں مرے گا نہیں انسان تو نے سزا دی مر گئے تو اس مرنے سے ہم کو ڈرتے ہیں کیا اس کی وجہ سے ہم کلمہ چھوڑ دیں گے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف ایک صدی 80 سال پہلے ان ایمان والوں کو سماع ذات البروج میں تذکرہ کیا جن پر بیمانوں نے وہ ظلم کیا کہ آگ کی خندقوں میں ان کو ڈالا اور ایک ایک آگ کی خندق میں چھلانگ لگاتا رہا اور کسی نے ایمان کا سودا نہیں کیا قرآن پاک یہی بتانا چاہتا ہے آزمائشیں کس لیے آتی ہیں کیونکہ جب ایمان کی لہر چلتی ہے تو اس روح کے اندر بہت سارے بہ جاتے ہیں اور کچھ کے کچے پکے سارے اس میں شامل ہو جاتے ہیں فرمایا پھر یہ آزمائشوں کی بھٹی آتی ہے اس میں پتا چلتا ہے کچا کون
کون ہے اور پکا کون ہے اور تعلیم کیا ہے کہ اللہ سے اس کے لیے مانگتے رہو اللہ سے مانگتے رہو وہ دیکھو ان جادوگروں نے فرعون کو للکارا ایک طرف فرعون کو للکارتے ہوئے کیسی ہمت کی بات کہی کیسی طاقت کی بات کہی ظاہری طور پر ایسا لگ رہا ہے کہ شاید اس کے اندر کوئی کبر کا شائبہ ہو مگر حقیقت میں نہیں ہے جب اس نے کہا کہ لگا دو ان کو سولی پر چڑھا دو تو پھر اللہ کے آگے کیسے دامن پھیلایا ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین پروردگار کہہ تو دیا فرعون کو مگر یہ جسم پلاسٹک کا تو نہیں یہ لوہے کی باڈی تو نہیں ہے یہ تو یہی گوشت اور ہڈی کی باڈی ہے پھر ہم صبر کریں اور حالات کا مقابلہ کر سکیں یہ توفیق تو ہی عطا فرماتا ہے ربنا افرغ علینا صبرا اے خدا تو ہمارے اوپر صبر کے جھرنے لگا دے اور ہم ثبت اقدامنا اور ہم تجھ سے اس میدان کو چھوڑتے نہیں ہیں اور اس کے لیے بھاگنے کا راستہ نہیں مانگ رہے ہیں ہم یہ مانگ رہے ہیں ثبت اقدامنا ہمارے قدموں کو تھما دے اس کے مقابلے میں کمزور طبقہ ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعلوا فتنة الناس كعذاب الله فرمایا ہاں کچھ کمزور ایسے بھی ہوتے ہیں جو کلمہ تو پڑھ لیتے ہیں لیکن فلما أضاء لهم مشوا فيه جب روشنی آتی ہے تو چلتے رہتے ہیں کہتے ہیں ایمان بڑا اچھا فلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا جب حالات آتے ہیں تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر یہ لوگ کیا کہنے لگ جاتے ہیں کہ یہ جو آزمائشیں آ رہی ہیں جعلوا فتنة الناس كعذاب الله یہ عذاب آ گیا ہے میرے ساتھیوں میرے پاس کوئی مضمون نہیں تھا اور ذہن بتایا بھی نہیں تھا مدرسے والوں نے کہ کس موضوع پر بیان کرنا ہے وہ بچہ کچھ کہنا چاہتا تھا میں نے کوشش کی میں اس کی آپ کو ترجمانی کروں اور میں بتاؤں کہ یہ ایمان کا خاصہ ہے اور ایسا ہو کر کے رہنا ہے اور قیامت تک ایسا ہوتا رہے گا اور یہ سب کچھ کس لیے ہوگا تاکہ اللہ دکھائے کہ ایمان والوں کے اندر ایمان کی کیسی طاقت ہوتی ہے اور میں نے کہا کہ پچھلی تاریخ بھی بیان کی قرآن میں اور 1450 سال کی میرے اور آپ کے سامنے ہے کہ باہر کی آزمائشوں سے آج تک کسی نے ایمان کا سودا نہیں کیا بلال حبشی نے نہیں کیا حضرت سمیہ نے نہیں کیا حضرت عمار نے نہیں کیا حضرت یاسر نے نہیں کیا رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ہم سب کی طرف سے پروردگار ان کو بہترین جزائے خیر عطا فرمائے لیکن جب اندر کی بلمانی اٹھتی ہے اندر کفر چھپ جاتا ہے اندر دنیا کی محبت آتی ہے اندر دنیا کی حوث اور لالچ آتی ہے اور اندر سے جو کفر اور شرک اٹھتا ہے اس کا مقابلہ کرنا مشکل ہوتا ہے پھر ایمان کی شکلوں میں چلتے چلتے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات پھر ان کو شیطان کس طرح دھکیلتے ہیں گمراہیوں کی طرف پھر کوئی عیسائیت کی طرف پھر کوئی یہودیت کی طرف پھر کوئی کسی اور بلا کی طرف اور پھر کسی اور چیز کی طرف پھر 10-10 پیسے کے اوپر ایمان کا سودا کرتا ہے 10 روپے میں جھوٹ بولتا ہے 10 روپے کے اوپر وعدہ خلافی کرتا ہے 10-10 روپے کے اوپر آدمی اپنے وعدے سے پھر جاتا ہے مکر جاتا ہے یہ جو اندر کا کفر چھپا ہوا ہے اس کا مقابلہ کرنا بڑا مشکل ہے اسی کو کہا تھا رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر اللہ ہمیں اس کے لیے محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمیں اندر سے مضبوط ہو جائے ہمیں اندر سے یقین پختہ ہو جائے جب اندر سے یقین پختہ ہوگا تو باہر کے حالات سے کبھی بھی انسان ایمان کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرتا ہے ایمان کو نہیں بیچتا ہے کفر کے آگے نہیں جھکتا ہے بے دینی کے آگے نہیں جھکتا ہے مگر ہائے جب اندر سے وہ کمزوری ہو تو پھر کس طرح جھکتا ہے پھر عبداللہ ابن سرجس قرآن کی وحی کو لکھنے والا کاتب وحی بھی کبھی پھسل جاتا ہے جب اندر چھپا ہوا تکبر ہو اندر چھپا ہوا کبر ہو اندر چھپی ہوئی بڑائی ہو تو پھر بالکل صفوں کے بیچ میں چلتا چلتا کس طرح پھسل جاتا ہے اور پھسلتا نہیں
قرآن پاک کہتا ہے اندر پہلے سے کفر موجود تھا، وہ کفر کبھی کبھی چھلک کر کے باہر آ جاتا ہے اور پھر لوگ کہتے ہیں کہ یہ عیسائی ہو گیا اور یہ فلاں ہو گیا، وہ پہلے سے کون سا مسلمان تھا، اندر اس کے پہلے سے کفر چھپا ہوا تھا، کبھی کبھی ظاہر ہو جاتا ہے۔ اسی کے لیے یہ محنت ہے کہ اندر اس کے کفر سے وہ ہم مٹا سکے، اندر سے اپنے ایمان کو منور کر سکے، ایمان کو اپنے دل کو ایمان کے نور سے منور کر سکے۔ اسی کے لیے یہ مدرسوں کی محنت، اسی کے لیے خانقاہ کی محنت، اسی کے لیے دعوت و تبلیغ کی محنت۔ اگر وہ اندر بن جائے تو باہر کا کوئی مسئلہ نہیں، اس سے تو کوئی ڈرانے ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ الم ترى الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم، ہاں وہ طبقہ نہیں دیکھتے جن کو کہا گیا 13 سال تک روک کر کے رکھو، ولما كتب عليهم القتال اذا فريق منهم يخشون الناس كخشيه الله او اشد خشيه وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا اخرتنا لولا اخرتنا قل متاع الدنيا قليل۔ یہ اس کا علاج بہت آسان ہے، لیکن اندر سے مضبوطی نہ ہو، اندر کمزوری ہو تو وہاں پھر باہر کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنا ایمان بنانے کی توفیق عطا فرمائے اور ان مجلسوں سے ایمان کی کچھ روشنی لے کر جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔